Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As Hazrat is here, I won't take much of your time. Marun Aunty requested for a kalam which is known as Durood Ahl Bayt. So I will pray a few stanzas of that and then inshallah I will hand over the mic to our Ustad Muhtaram, Al Haj Hafiz Dr. Nisar Ahmed Marfani. Pray Durood Sharif. Sallallahu alayka ya Rasulallah. وسلم عليك يا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے والد وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے والد وہاں رہے اور جنت میں سیدہ کی کنیز جہاں رہے جنت میں سیدہ کی کنیز جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر حیدر قرار پر سلام اللہ کے شیر حیدر قرار پر سلام حضرت حسن حسین کے کردار پر سلام اللہم صلی علی ومولانا محمد سب سے اولا و اعلی را نبی سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کون دیتا ہے دینے کو مجھائیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسول سیدنا و مولانا محمد غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کے ہے غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کے ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی
نبي الله ثم صل على ومولانا محمد لي خمسة أتفي بها حر الوباء الحاتمة لي خمسة أتفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی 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 خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی علی اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اپنی گزر رہی ہے آرام و چین سے اپنی گزر رہی ہے آرام و چین سے کھانا حسن سے ملتا ہے پانی حسین سے کھانا حسن سے ملتا ہے پانی حسین سے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد مرتضی شیر حق اشجع والاشجعین ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہے کیجے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد